آنکھوں سلام مصطفیٰ جان رحمت دلا، آنکھوں سلام شمع بزم ہدایت دلا، آنکھوں سلام شمع بزم ہدایت دلا، جس سہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند، جی سوہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند، خوش دل افروز شاہ پیلا خوصلا، خوش دل افروز شاہ پیلا خوصلا، مصطفیٰ جان رحمت پیلا خوصلا، کربلا کی زمین اور امام حسین، کربلا کی زمین اور امام حسین، کربلا تیری قسمت پیلا خوصلا، کربلا تیری قسمت پیلا خوصلا، مصطفیٰ جان رحمت پیلا خوصلا، خواجہ رضا حامد و مصطفیٰ، پنج گنج ولایت پیلا خوصلا، پنج گنج ولایت پیلا خوصلا، مصطفیٰ جان رحمت پیلا خوصلا، کاش محشر میں جب ان کی آمد ہو، اور کاش محشر میں جب ان کی آمد ہو، اور بھیج سب کی شوکت پیلا خوصلا، بھیج سب کی شوکت پیلا خوصلا، مجھ سے خدمت کے پوت سیکھ ہے ہر رضا، مجھ سے خدمت کے پوت سیکھ ہے ہر رضا، مصطفیٰ جان رحمت پیلا خوصلا، شمع بزم ہدایت پیلا خوصلا، یا نبی سلام علیکا، یا رسول سلام علیکا، یا حبیب سلام علیکا، صلوات اللہ علیہ، حبیب یا رسول اللہ، صبح لوں گا شام لوں گا تیرا پیارا نام لوں گا، اور قبر سے اٹھتے ہی آقا
السلام عليك يا رسول الله وعلى اليك واصحابك يا نور الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحه. بلغ الله بكماله كشفت دجا بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه واله. رب كريم ہم سب تیری بارگاہ میں ہاتھ اٹھائے کھڑے ہیں، ہماری دعا ختم ہونے کے پہلے پہلے ہم سبوں کو جہنم سے آزاد فرما دے. اے اللہ ہماری دعا ختم ہونے کے پہلے پہلے ہم سبوں کو مدینہ شریف کی حاضری کا ویزا عطا فرما دے. اے اللہ جلسہ کرانے والوں کو، آنے والوں کو، سننے والوں کو، سنانے والوں کو، سننے والیوں کو یہاں سے جدا ہونے کے پہلے پہلے دونوں عالم کی برکتیں، نعمتیں، عظمتیں، سعادتیں عطا فرما. اے اللہ جامع امجدیہ کو خوب ترقی عطا فرما. یہاں